नहनो इबाद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या अल्लाह या रहमान या रहीम दिल मारा कुन मुस्तकीम बहक इय्याक नअब्दु व इय्याक नस्तईन। या इलाही रहम फरमा मुस्तफ़ा के वास्ते, या रसूल अल्लाह करम कीजिए खुदा के वास्ते। मुश्किलें हल कर अली मुश्किल कुशा के वास्ते, करबलाएं रद शहीद करबला के वास्ते। कादरी कर कादरी रख कादरियों में उठा कदरे अब्दुल कादरे गौसुल वरा के वास्ते। जुमला औलिया का साया हम सब पर रहे या खुदा रहम फरमा मुफ्ती आजम बेरिया के वास्ते। या इलाही आलमीन इस उर्स मुबारक को कबूल फरमा हजरत वली जमाल रहमतुल्लाह अलैहि के वास्ते। या इलाही आलमीन हम सब के मरहूमीन की मगफरत फरमा हजरत बाबा जी लारवी रहमतुल्लाह अलैहि के वास्ते। या इलाही आलमीन हम सब के खाली दामन गोरे मुराद से पुर फरमा हजरत बाबा गुलाम शाह रहमतुल्लाह अलैहि के वास्ते। या इलाही ले चलें जब दफन करने कब्र में गौसे आजम पेशवाए औलिया का साथ हो। या शाह मन सुल्तान आलम सैयद अहमद कबीर खातिर मन शाद कुन या गौसल आजम दस्तगीर। बारे लाहा करीमा कार सदा बंदा नवाजा, तेरी तौफीक से तेरे फजल से तेरे करम से हर साल की तरह इस साल भी हजरत बाजी मोहम्मद असलम साहब मद्दजिल्लाहुल आली सजादा नशीन और बाजी अब्दुल वाहिद साहब और इनके साहबजादगान ने कुंभा बरादरी के तमाम हजरात ने या अल्लाह 27वां उर्स मुबारक अपने वालिद बुजुर्गवार हजरत किबला आरिफ बिल्ला सूफी बासफा बाबा इस्माइल के प्यारे फरजंद बाजी मोहम्मद शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह का मनाया मुनक्किद किया 40 मरतबा खत्म अंबिया शरीफ, खत्म कुरान करीम और नातो मुनाकिब दरूद व मनकबत और जो लंगर तैयार हुआ या अल्लाह 5 तारीख से लेकर आज तक और इस पूरे हफ्ते में जो कुछ सदका और खैरात किया गया इनफरादी या इज्तिमाई तौर पर जो कुछ भी इन हजरात ने बाजी साहब के इसाले सवाब के लिए किया है कबूल फरमा। या अल्लाह इस पर जो तू अपने फजल और करम से हमें सवाब अता फरमाए। इस सवाब को हम सब की जानिब से सरवर कायनात अहमद मुजतबा जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश करते हैं, कबूल फरमा। आपके वसीला से जुमला अंबिया इकराम, जुमला मोमिनीन मोमिनात मुस्लिमीन मुस्लिमात की अरवाह को सवाब अता फरमा। या अल्लाह अरब व अजम हिंदो पाक जम्मू कश्मीर जिला रजौरी तहसील बुखोरी नांगा थुप शफियाबाद रार पार जितने भी तेरे वली तेरे बंदे कलमा पढ़ने वाले छोटे बड़े कब्रों में आराम फरमाए, सबको सवाब अता फरमाए। या अल्लाह इसका सवाब सरकार के आबा व अजदाद खासकर सरकार के वालिदैन सरकार के साहबजादे और साहबजादियां सैयदना सिद्दीक अकबर सैयदना फारूक आजम सैयदना उस्मान गनी सैयदना मौला अली की बारगाह में पेश करते हैं, कबूल फरमा। माई खतीजातुल कुबरा अम्मा आशा सिद्दीका हजरत उम्मे सलमा हजरत हुबैबा हजरत सफिया और दीगर तमाम माइयों की बारगाह में या अल्लाह दर्जा ब दर्जा सवाब अता फरमा। या अल्लाह हजरत रुकैया हजरत उम्मे कुलसूम हजरत जैनब और हजरत तैयबा ताहिरा आबिदा जाहिदा माई फातिमा ज़ोहरा रदी अल्लाह ताला अन्हा की बारगाह में पेश करते हैं, कबूल फरमा। हजरत अब्दुल्ला हजरत इब्राहिम हजरत कासिम हजरत तैयब और ताहिर या अल्लाह 2 या 3 या 4 आपके साहबजादे उन सबको दर्जा ब दर्जा सवाब अता फरमा। या अल्लाह इसका सवाब हजरत उवैसे करनी हसन बसरी राबिया बसरिया बायजीद बुस्तामी जुनैद बगदादी सिर्री सख्ती इमाम आजम इमाम शाफी इमाम मालिक इमाम अहमद इब्न हंबल सरकार गौसुल आजम दस्तगीर बहाउद्दीन नक्शबंद शहाबुद्दीन सोरवर्दी और हजरत दाता साहब सरकार गरीब नवाज मुजद्दिद पाक
اعلیٰ حضرت مفتی اعظم حجت الاسلام شیخ نور الدین ولی، بابا جی صاحب میاں نظام الدین صاحب، شاہ ہمدان صاحب، بابا غلام شاہ صاحب، سائیں گنجی صاحب، سائیں لال دین صاحب، پانچ پیر سرکار، مولانا حبیب اللہ شاہ بخاری، پیر جماعت علی شاہ صاحب، پیر متو صاحب چھوٹی یا سرکار ان کی ہمشیرہ، پیر حیدر شاہ صاحب، سرور حسین شاہ صاحب، سائیں قادر بخش صاحب، سید اکبر شاہ صاحب کی روح کو عطا فرما، مائی صاحبہ کی روح کو عطا فرما۔ یا اللہ پاک خاص کر اس خاندان کے جد اعلیٰ حضرت ولی جمال رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ ان کا آگے جو سلسلہ چلا، حضرت باجی اسحاق جبڑی والے، مائی صاحبہ، باجی الفدین صاحب، یا اللہ اس خاندان کے جتنے بھی حضرات جہاں جہاں بھی ہندوستان پاکستان میں جموں کشمیر میں آرام فرمائے، سب کو ثواب عطا فرما۔ حضرت قبلہ باجی اسماعیل رحمت اللہ علیہ چنڈی موڑ والے پیر صاحب کی روح کو عطا فرما۔ یا اللہ اس کا ثواب جتنا ساری کائنات کے مومنین کو عطا فرمائے، اس سے کئی گنا زیادہ ثواب حضرت قبلہ باجی محمد شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ کی روح کو عطا فرما۔ یا اللہ دونوں مائیوں کی روح کو عطا فرما۔ یا اللہ آپ کے قرب و جوار میں جتنے حضرات ہیں، باجی فرید صاحب ہیں، باجی اشرف صاحب، ان کی روح کو بھی ثواب عطا فرما۔ حضرت قبلہ باجی محمد یعقوب صاحب کی روح کو عطا فرما۔ یا اللہ پاک اس خاندان کے جتنے حضرات یہاں ریاسی میں، یا اللہ چنڈی موڑ میں، جہاں جہاں بھی قبروں میں آرام فرمائے، سب کو ثواب عطا فرما۔ حضرت نانگا باجی صاحب کی روح کو عطا فرما۔ یا اللہ اور جتنے اولیاء اللہ بزرگان دین جو برکت کے لیے جن کے میں نے نام لیے، اس کے علاوہ بھی بے شمار تیرے بندے ہیں، یا اللہ حصول برکت کے لیے میں نے ان حضرات کا نام لیا ہے، ان اپنے محبوبین بندوں کا صدقہ میری والدہ سمیت تمام حاضرین محفل کے، ہم سب کے جو بھی آبا و اجداد دنیا سے چلے گئے، سب کو ثواب عطا فرما۔ یا اللہ سب کی مغفرت و بخشش فرما، سب کو جنت عطا فرما۔ یا اللہ پاک خاص کر اس مجلس میں جتنے لوگ شریک ہیں، ہم سب کے خالی دامن گورے مراد سے پر فرما۔ یا اللہ بیمار ہیں تو شفا عطا فرما، مقروض ہیں تو قرض سے سبدوشی عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما۔ یا اللہ باجی اسلم صاحب کی عمر میں برکت فرما، باجی بشیر صاحب، باجی عبد الواحد صاحب اور ان کے راجہ باجی جتنے بھی ہیں، یاسر باجی، سب کی عمر میں برکت فرما۔ یا اللہ باجی اسلم صاحب کی جو اہلیہ ہیں، یا اللہ ان پر بھی کرم فرما، باجی اقبال صاحب ہیں، ان پر بھی کرم فرما۔ یا اللہ ہمارے یہ ماسٹر تصدق صاحب جو باجی صاحب کے بڑے خاص مرید ہیں، یا اللہ ان کی عمر میں صحت میں برکت فرما۔ چودھری اسلم صاحب نے شفیع صاحب کی عمر میں صحت میں برکت فرما۔ یا اللہ پاک ہمارے دلوں کی دھڑکن، اس علاقے کی شان، جنہوں نے بڑی خدمت کی ہے تھوڑے سے عرصے میں، محترم جناب حاجی عبدالسلام دین صاحب کے چشم و چراغ چودھری محمد جاوید صاحب، یا اللہ ان کی خدمات کو قبول فرما۔ یا اللہ پاک ان کو دن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا فرما۔ یا اللہ پاک ہم سب کو ایک اور نیک بنا۔ یا اللہ اس اباجی اس صوفی عبد القدیر پر بھی رحم فرما۔ مشتاق صاحب آئے ہیں، اپنے بشیر صاحب ہیں، ہمارے گلزار صاحب ہیں، ڈاکٹر شکیل صاحب ہیں، یہ ہمارا سرپنچ فاروق صاحب ہیں، یا اللہ ان سب کے، اور بترابی صاحب ہیں، اور جتنے بھی حضرات یہاں پر، یہ پہلوان صاحب، یہ صوفی صاحب ہیں، مولوی اسلم صاحب، قاری بجاج صاحب، مولانا عبد الخالق صاحب، ولی محمد صاحب، اور جتنے علماء کرام، یا اللہ سائیں ہمارے قبلہ حضرت قبلہ سائیں لال دین صاحب کے چشم و چراغ، سائیں عبد اللطیف صاحب، یا اللہ ان کو بھی صحت و تندرستی عطا فرما، اور ہمارے جو ایس ایچ او صاحب ہیں ان پر بھی کرم فرما، ان کو صحیح طریقے سے لوگوں کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ یہ جتنے لوگ میرے سامنے ماسٹر جان ہیں، یا اللہ ان کو صحت و تندرستی عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب کی روحانی جسمانی بیماریوں کو دور فرما۔ مولوی عارف صاحب کی عمر میں صحت میں برکت فرما۔ ہمارے یہ جو صاحب آئے ہیں، کیا نام ہے، انور صاحب، ان پر بھی کرم فرما۔ یا اللہ ہمارے گھروں میں جو بیمار ہیں شفا عطا فرما۔ میرے والد صاحب بیمار ہیں، انہیں بھی شفا عطا فرما۔ یا اللہ پاک حافظ ماجد صاحب کی والدہ بیمار ہیں، شفا عطا فرما۔ میرے والد صاحب بیمار ہیں، انہیں بھی شفا عطا فرما۔ یا اللہ محمد اسلم کولی کا جو جوان بیٹا سرن کوٹ کا چلا گیا، اس کی مغفرت فرما۔ یا اللہ کلر میں ایک بچہ چلا گیا نوجوان، اس کی بھی مغفرت فرما۔ ثاقب، یا اللہ اس کی بھی مغفرت فرما۔ یا اللہ بشیر کھٹانا بیمار ہے، اسے بھی شفا عطا فرما۔ یا اللہ جتنے تنگ دست ہیں ان کی تنگیاں دور فرما۔ یا اللہ اس لنگر میں چائے بنانے والے، لنگر تیار رکھنے والے، یا اللہ جو خدمت انجام دے رہے ہیں، سب کے
کاروبار میں برکت فرما، آپ روزگار میں برکت فرما یا اللہ، جن کے صاحب کے بعد اپنے حاجی باجی بشیر صاحب کی دعا کریں گے، آپ سب اپنی مرادیں جو ہے اپنے دل میں رکھیں اور باجی صاحب کی پوری دعا جو ہے انشاءاللہ آپ کو رنگ لائے گی۔ جناب حاجی